वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक. आई होप इट वाज रिलैक्सिंग फॉर यू, क्योंकि हमारा जो अगला सवाल है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है. डॉक्टर साहब, मैं डेफिनेशनल कॉन्सेप्ट पे जा रहा हूँ कि हम लोग जिस तरह इसको डिफाइन करके दर हकीकत रिश्वत है क्या. हम लोग ये भी देखते हैं, अगर जैसे आपने एक मिसाल दी कि हम लोग किसी गवर्नमेंट एरिया में हो, कोई हमारा कोई काम हो, बेशक कोई लाइसेंस वापस निकालना हो चालान के तौर पे, तो हम कहते हैं यार हमें जहमत होगी, तो भाई अगर 100 रुपये जुर्माना है तो तुम 20 रुपये ऊपर रख लो, तुम अंदर जाके मेरी तरफ से ले आओ. उसको हम कमीशन भी कहते हैं, यानी कि कोई और काम आपके लिए कर रहा है आसानी के तौर पे, उसको हम कमीशन का नाम देते हैं. दर हकीकत काफ़ी दफ़ा ये रिश्वत भी होती है. हम किस तरह, आम आदमी किस तरह डिफ़ाइन करे कि मैंने रिश्वत दी है? देखिए जी, इसमें तो हमारा काम बहुत आसान हो गया कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब में इसको ख़ुद बयान कर दिया कि जब कभी कोई शख्स किसी ऐसे शख्स को कि जिसके पास कुछ इख्तियारात हासिल हैं, जिसको उसको पैसे को देकर, पैसे की लालच के ज़रिए से कोई नाजायज़ काम करवाए. अगर आपने किसी को पैसे दे के अपना जायज़ काम करवाया है तो यकीनन वो शख्स के जो पैसे मांग रहा है वो तो गलत काम कर रहा है, रिश्वत ले रहा है, लेकिन आप रिश्वत देने में इन्वॉल्व नहीं है, अगरचे कि ज़ाहिर है कि ये काम भी अवॉइड होना चाहिए. लेकिन रिश्वत की डेफिनेशन ये है कि एक शख्स दूसरे को कि जो किसी ख़ास हैसियत का हामिल है, उसको एक ख़ास इख्तियार मिला हुआ है, उससे वो अपना काम करवाए कि जो काम करवाना आम हालात में उसके लिए जायज़ नहीं है, वो डिज़र्व नहीं करता. और एक और लफ्ज़ आता है रिश्वत के लिए, तोहफ़ा, कि प्रेजेंट दे दिया. चाहे वो वाज़ेह रिश्वत हो, चाहे वो तोहफ़ा हो, चाहे कोई और आप लफ्ज़ उसके लिए इख्तियार कर लें, अगर वो काम के जो करवाना मकसूद है वो नाजायज़ काम है, वो अगर उसके किसी अपने इस तरह के पैसे के इस्तेमाल के ज़रिए से करवा रहा है तो वो रिश्वत दे रहा है. ठीक. डॉक्टर साहब, एक दूसरा कॉन्सेप्ट निकालना चाह रहा था मैं रिश्वत के हवाले से, कि जो हमें क्लियर डिफाइन कर दिया कि जो रिश्वत लेने वाला और रिश्वत देने वाला दोनों जहन्नमी हैं. अब इस सूरत हाल में अगर हमें प्रेफरेंस दी जाए, क्योंकि ये भी बहस बहुत आती है, हम घर बैठे बहस करते हैं कि रिश्वत लेने वाले ख़त्म हो जाएंगे तो देने वाले ख़त्म हो जाएंगे, कोई कहते हैं रिश्वत देने वाले ख़त्म होंगे तो लेने वाले ख़त्म हो जाएंगे. अगर हमें वाकई तौर पे, दिस इज़ योर पॉइंट ऑफ व्यू, जो मैं चाह रहा हूँ कि आपका नज़रिया क्या है इस मौजू पे, कि किन के ऊपर हमें ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए? नहीं, इसमें कोई शक नहीं है कि ये रिश्वत लेने वाले अगर एक तरह एक मौके पर ख़त्म हो जाएं तो देने की ज़रूरत पेश ना आए. वो लोग के जो अपने काम करवाते हैं वो ज़ाहिर है कि अगर ये महसूस करेंगे कि मुआशरे में इसका कोई इम्कान ही नहीं है कि हम पैसे देंगे तो पैसा कबूल करने वाले लोग मौजूद होंगे, वो इसकी हिम्मत नहीं करेंगे. असल में ये बुराई भी वजूद में आती है इसलिए कि आप सरकारी अफसरों को इख्तियारात तो बहुत दे देते हैं और उनकी तनख्वाहें बहुत थोड़ी होती हैं. बिल्कुल. वो अपनी ज़ाती रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपने मामलात को सरअंजाम देने के लिए अपने पास पैसे नहीं पाते और वो महसूस करते हैं कि इख्तियारात उनको इतने ज़्यादा हैं कि अगर वो थोड़ी सी रुकावट खड़ी करें लोगों के रास्ते में तो वो बहुत कुछ पैसा हासिल कर सकते हैं. सो हमारे यहाँ ये माशी नाहमवारी, तनख्वाहों का नामाकूल होना, लोगों को बेजा तौर पर बहुत ज़्यादा इख्तियारात देना, ये सब मिलजुल कर इस सूरत हाल को पैदा करते हैं कि जो इस वक्त हमारे माशरे की. लेकिन अगर तनख्वाह इतनी हो कि 2 वक्त की रोटी आराम से आ जाती है तो फिर तो वाकई नीयत की बात आती है ना. नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि हम इसको जस्टिफाई नहीं कर रहे. इसमें कोई शक नहीं कि आज भी हमारे इस तरह इतने बुरे हालात में भी बहुत कम तनख्वाह पाने वाले भी बाज़ सरकारी अफसर ऐसे हैं कि जो एक पाई रिश्वत नहीं लेते. बिल्कुल. तो इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि अगर हम इसका तज्जिया करके बता रहे हैं कि तनख्वाहें कम हैं कि हम रिश्वत लेने को जस्टिफाई कर रहे हैं. मैं तो सिर्फ ये बात कह रहा हूँ कि अगर हमें अपने माशरे से रिश्वत को ख़त्म करना है तो हमें सबसे पहले ये इक़दाम करना होगा कि हम रिश्वत लेने के फैक्टर्स, अवामिल, उनको ख़त्म करें. मेरे ख्याल से एक मुस्तकिल हल ये होगा. सवालों की जानिब बढ़ने से पहले एक जो लिंक बनाना चाह रहे थे आखिर में, नाअहलियत का, खुशामद और रिश्वत, दोनों से हमें 2 चीज़ें नज़र आती हैं. एक कि मेहनत नहीं करनी, आसान एक शॉर्टकट निकालना जिसके हम कायल हो जाएं कि भाई हमने इसी तरीके से जाना है तो हमें कोई एक चीज़ मिलेगी. दूसरा एक ताकत, एक हुनर की ताकत हो या एक दौलत की ताकत हो, दोनों तरह से एक ताकत के बेसिस पे आपको कोई जॉब मिलनी या कोई सीट मिलनी कहीं किसी भी चीज़ में, ये एक नाअहलियत को पैदा तो ज़रूर करिए. क्या इनके अलावा, खैर इनका लिंक भी मैं चाहूँगा कि आप ज़रूर मुझे बताइएगा कि आपके नज़र में इसका क्या ताल्लुक है, लेकिन इसके अलावा भी कोई कॉन्सेप्ट है जिसे हम नाअहलियत से छुटकारा पाएँ? देखिए, बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं है कि कोई ताकतवर इंसान है और वो करप्ट भी है और वो आपके कुछ काम कर सकता है, अगरचे कि आप उन कामों को, आप उन फ़ायदों को डिज़र्व नहीं करते,
تو اس طاقت ہی کے نتیجے میں وہ کرپشن پیدا ہوتی ہے کہ جس کے بعد وہ رشوت لیتے ہیں اور ایک شخص کے جو ڈیزرو نہیں کرتا, جو میرٹ پہ پورا نہیں اترتا, اس کا کام ہو جاتا ہے. اس وجہ سے طاقت کا, کرپشن کا, نااہلیت کا اور رشوت کا بڑا گہرا تعلق ہے. اور ظاہر ہے یہی معاملہ چاپلوسی کا بھی ہے کہ آپ بے جا تعریف کرتے ہیں اور طاقتور انسان محسوس کرتا ہے کہ یہ تو میرا بڑا عزیز لاڈلا ہے, اس کا تو کام ہونا چاہیے. اس کو ختم کرنے کے لیے ظاہر بات ہے کہ ایک شعور بیدار کرنے کی ضرورت ہے اور لوگوں کو احساس دلانے کی ضرورت ہے کہ یہ ایک انتہائی غلط کام ہے جس کے نتیجے میں میرٹ کا خاتمہ ہو جاتا ہے, اور وہ لوگ کہ جو رشوت لینے اور دینے میں انوالو ہیں اگر وہ پکڑے جائیں, چاہے وہ کوئی بھی ہوں, ان کو عبرتناک سزا ملے. بالکل. اور میرے خیال سے اس طرح تو یہ سسٹم سسٹین کرنے کی گارنٹی ہوتی ہے کہ اسی طرح کے لوگ, نااہل لوگ آئیں گے اور پھر وہ اسی طرح کے سسٹم کو آگے کنٹینیو کریں گے, نہ کہ اس کو بدلیں. سوالوں کی جانب بڑھتے ہیں. ہماری آڈینس یہاں بے چین ہے سوال پوچھنے کے لیے. آئی ایم شیور پہلا سوال. ظہیر اسکر میرا نام ہے. شامل کے حوالے سے میرا کویسچن یہ ہے کہ جتنی ترقی یافتہ قومیں ہیں انہوں نے اپنے ایک ٹیچر کو ایک اسٹیٹس دیا ہے, ایک رسپیکٹ دی ہے. ایون کہ جیپنیز کے کرنسی کے اوپر ان کے ٹیچرز کی پکچرز ہیں, انہوں نے ایک ان کو وہ جو فیسلٹیز دی گئی ہیں. لیکن ہمارے یہاں الٹی گنگا بہتی ہے. یہاں پہ اگر خوشامد کرتا ہے اسٹوڈنٹ ٹیچر کی تو وہ کچھ اور کنسیپٹ سے کرتا ہے. حالانکہ خوشامد جو جائز ہے وہ ٹیچر کی اس حوالے سے زیادہ حصول علم کے لیے ہے, نہ ہی ہم نے اپنے ٹیچر کو اتنی فیسلٹیز دی ہیں. خوشامد جو اصل میں کرنی چاہیے اس حوالے سے نہیں, دوسرے حوالے سے ہم رسپیکٹ بھی نہیں دیتے ٹیچر کو. تو اس مائنڈ سیٹ کو, ہم قومی مائنڈ سیٹ کو کس طرح چینج کر سکتے ہیں؟ جی سر. اس میں کوئی شک نہیں ہے, ہمارے ہاں یہ بیماری جہاں اور اداروں میں ہے وہاں تعلیم کے محکمے میں بھی ہے, خاص طور پر اس سسٹم میں کہ جہاں ٹیچر براہ راست اپنے اسٹوڈنٹس کی گریڈنگ کرتا ہے. اسٹوڈنٹس ان کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کی تعریف کرتے ہوئے. ظاہر ہے کہ یہ وہ چیز ہے کہ جس کے نتیجے میں بعض اوقات میرٹ کو اگنور کیا جاتا ہے. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ملک میں الحمدللہ پچھلے 20-25 سال میں تعلیم کے محکمے میں یہ تبدیلی آئی ہے کہ اب ایز اے ٹیچر آپ ایک پروفیشنل ٹیچر بن کر ایک باوقار زندگی گزار سکتے ہیں. صورتحال میں تبدیلی آئی ہے اور اب زیادہ ٹیلنٹڈ لوگ اس طرف مائل بھی ہو رہے ہیں. اس لیے ایسی صورتحال میں کہ جب آپ بعض ایسی چیزوں کو دیکھیں کہ جو اصول سے انحراف ہیں, مایوس نہ ہوں, اپنی بات کو بیان کریں, جو بات غلط ہو رہی ہے اس کو کنڈیم کریں, کرٹیسائز کریں اور اللہ سے امید رکھیں کہ حالات انشاءاللہ امپروو ہوں گے. بالکل. اگلے سوال کی جانب پڑھیں گے. جی. میرا سوال یہ ہے کہ بعض اوقات ہمارے کام جس طرح فرما رہے تھے کہیں اٹکے ہوتے ہیں اور ہم ان کی پوزیشن کو اور ان کو عہدے کو دیکھ کے ان کی تعریف کرتے ہیں اور کوئی اپنی واقفیت نکال لیتے ہیں. کسی طرح وہ بندہ مائل ہو جاتا ہے, صاف کارن رکھتا ہے ہمارے لیے, تو وہ جو کام اس نے ہفتے بعد کرنا ہوتا ہے اسی دن کر دیتا ہے. اس کے عوض ہم اظہار تشکر کے لیے اس کے پاس کوئی کیک لے کے چلے جاتے ہیں, کوئی گفٹ لے کے چلے جاتے ہیں. تو یہ کس کیٹیگری میں فال کرے گا؟ کیا ہم اس کو رشوت سمجھیں گے, اس کو چاپلوسی سمجھیں گے, یا ہم اس کی آنر سمجھیں گے؟ تھینک یو ویری مچ. ظاہر ہے کہ یہ بیجا تعریف کرنا اور جھوٹ بولنا غلط ہے. آپ نے اس کو کوئی تحفہ دے دیا, اس میں میرے اور آپ کے ٹیسٹ میں فرق ہو سکتا ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ تحفہ دینے کی ضرورت کیا ہے. اس کے نتیجے میں آپ اصل میں آفیشلز کے مزاج کو بگاڑ رہے ہیں, لیکن اس کو میں ناجائز نہیں کہہ سکتا. جو چیز ناجائز, حرام اور ناقابل قبول ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا کام جائز طریقے سے بنتا نہیں تھا اور آپ نے تعریف کر کے, آپ نے تحفہ دے کے, آپ نے رشوت دے کے اپنا کام کروا لیا. ان معاملات میں ظاہر ہے یہ دیکھا جائے گا کہ اگر آپ نے کوئی ایسی چیز کی ہے تعریف کی قسم کی کہ جو بیجا تعریف تھی, تو بیجا تعریف کرنا ویسے ہی غلط ہے, تو اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. ٹھیک ٹھیک. ادھر ایک سوال. السلام علیکم, میرا نام سیرش الیاس ہے. میرا ڈاکٹر صاحب سے سوال یہ ہے کہ کیا اس سے جو انسان کے ذاتی اخلاق اور ایمان پہ بھی فرق پڑتا ہے؟ کیا وہ متاثر ہوتا ہے؟ دیکھیے جی, ایمان جس کو آپ کہتے ہیں نا, اللہ کے ساتھ تعلق, اس کا بڑا گہرا رشتہ ہے اخلاقیات کے ساتھ. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ شخص کے جس کا اخلاق نہیں ہے اس کا کوئی ایمان نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ لا ایمان لمن لا امانت لہ, جو امانت میں خیانت کرتا ہے اس کا کوئی ایمان نہیں. ولا دین لمن لا عہد لہ, اور جو عہد کی پاسداری نہیں کرتا, عہدوں کو توڑتا ہے, اس کا کوئی دین نہیں. تو اصل میں ہم نے تو ایمان سمجھ لیا ہے کچھ چیزوں کے ساتھ جذباتی ظاہری وابستگی کو. اصل حقیقت یہ ہے کہ ایمان کا اتنا گہرا رشتہ ہے اخلاقیات کے ساتھ کہ اگر آپ قرآن کو گہرائی سے پڑھیں تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ
کہ سچا ایمان پیدا ہی اس دل میں ہوتا ہے کہ جو دل اچھے اخلاق سے منور ہو. جو آدمی بد اخلاق ہوتا ہے وہ ایمان نہیں پا سکتا. قرآن مجید نے یہ بات بیان کی ہے بار بار کہ ابو جہل اور ابو لہب ایمان نہیں پا سکے، اس لیے نہیں کہ وہ پیدائشی طور پر کافر تھے، بلکہ اس لیے کہ ان کے اندر وہ اخلاقی حس بیدار نہیں ہوئی کہ جس کے بیدار ہونے کے نتیجے میں وہ ایمان کو ڈیزرو کرتے. کیا بات ہے. اسی حس کو قائم رکھیں. یہاں ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد پھر مزید سوالوں کی جانب بڑھیں گے.